आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज की वीडियो ईद के चांद को देखकर जो भी शख्स, मैं आपसे जो आयत, जो सूरा की आयत मैं आपसे ज़िक्र करूँगी, वो इसको 7 मरतबा पढ़ लेता है तो अल्लाह ताला उस पर मेहरबान हो जाते हैं। बेशक ईद का जो चाँद है ये देखना मुसलमानों के लिए खुशी, शुक्र और इबादत का मौका होता है। ये न सिर्फ़ एक इस्लामी महीने के आगाज़ का ऐलान करता है बल्कि हमारे दीनी जज़्बात को भी जिला बख्शता है। कुरान और हदीस में चाँद की रोयत और इसके ज़रिए इस्लामी महीनों के तयन पर ख़ुसूसी तवज्जो दी गई है। इंशाल्लाह इसका मुकम्मल वजीफ़ा और ईद के चाँद के हवाले से कुरान करीम में क्या फ़रमाया गया है, उसकी रोशनी हदीस मुबारका में इसके हवाले से क्या फ़रमाया गया, इंशाल्लाह वो मैं आपसे ज़िक्र करूँगी, मुकम्मल वजीफ़ा ज़िक्र करूँगी। इससे रिलेटेड जो वाक़यात हैं इंशाल्लाह वो मैं आपसे ज़िक्र करूँगी। बेशक अल्लाह के लिए हर चीज़ मुमकिन है, नामुमकिन हमारी सोच है, अल्लाह तो मुमकिन का नाम है। अल्लाह करीम जिस चीज़ के हवाले से कुन फरमाते हैं वो हो जाती है। अल्लाह पाक खुद कुरान करीम में फरमाते हैं फ़आलुल लिमा युरीद, मैं जिस चीज़ का इरादा करता हूँ तो वो हो जाती है। तो अल्लाह ताला तो किसी चीज़ के मोहताज नहीं है। तो इंशाल्लाह आपने इसी चीज़ पर यकीन करते हुए अल्लाह ताला से मांगना है। आज की रात लैलतुल जायज़ा है, इनाम की रात है। वीडियो की जानिब बढ़ेंगे उससे पहले मैं तमाम सुनने वालों से गुजारिश करना चाहूँगी कि एक मरतबा कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाहु पढ़कर कमेंट बॉक्स में डन लिख दीजिए। बेशक अल्लाह करीम ही वो ज़ात हैं जो इंसान के हालात को बेहतर बनाने वाले हैं। और जब कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाहु पर आपका मुकम्मल यकीन होगा तो फिर आपके लिए भी आसमान से उसी तरह से फ़ैसले उतरेंगे जिस तरह अल्लाह के नेक बंदों के लिए उतरते हैं। ज़रूर अता फ़रमाएंगे। अब इस वजीफ़े के फ़वाइद क्या हैं? किसी भी मुश्किल काम के हल के लिए ये मौसर है। नामुमकिन काम आसान हो जाते हैं। रिस्क में बरकत और कुशादगी के हवाले से आप कर सकते हैं। कर्ज़ की अदायगी में मदद के हवाले से करते हैं। आप शायद शादी में रुकावटें अगर आपके हो रही हैं तो उसको दूर करने के लिए कर सकते हैं, यहाँ ताकि हर तरह की मुश्किलात और परेशानियों से निजात के लिए ये वजीफ़ा नेक नीयती, यकीन और आजिज़ी के साथ करें। इंशाअल्लाह अल्लाह की रहमत जल्द शामिल हाल होगी। बेशक कुन फ़यकून और ये अल्लाह ताला की एक कुदरत है। इसका एक ईमान अफरोज़ वाक़या मैं आपसे ज़िक्र करना चाहती हूँ कि हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम का वाक़या है जो हमें सिखाता है जब अल्लाह कुछ चाहता है तो कुन फ़यकून कह देना नामुमकिन को मुमकिन बना देता है। देखें, हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक नबी थे अल्लाह के जो बहुत ज़ईफ़ हो चुके थे। इनके बाल सफ़ेद हो गए, हड्डियाँ कमज़ोर हो चुकी, इनकी बीवी भी बांझ थी, यानी इनके यहाँ औलाद होने की कोई उम्मीद नहीं थी। मगर वो अल्लाह से नाउम्मीद नहीं हुए और दुआ मांगी, रब्बी ला तज़रनी फ़र्दन व अंत खैरुल वारिसीन, ए मेरे रब मुझे अकेला ना छोड़ और तू सबसे बेहतरीन वारिस है। अल्लाह ने इनकी दुआ कबूल फरमाई और हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम को भेजा जिन्होंने इन्हें खुशखबरी सुनाई, या ज़करिया इन्ना नुबश्शिरुका बिग़ुलामिन इस्मुहु यहया, ए ज़करिया हम तुम्हें एक बेटे की बिशारत देते हैं जिसका नाम याहिया होगा। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम ये सुनकर हैरान हुए, अर्ज़ किया मेरे यहाँ बच्चा कैसे हो सकता है जबकि मैं तो बूढ़ा हो चुका हूँ और मेरी बीवी बांझ है। अल्लाह ताला ने फरमाया क़ाला कज़ालिका क़ाला रब्बुका हुवा अलैया हय्यिन, ऐसा ही होगा, तुम्हारे रब ने फरमाया ये मेरे लिए आसान है। अल्लाह ने कुन फ़यकुन फरमाया और ज़करिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बुढ़ापे में हज़रत याहिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सूरत में नेक और सालेह बेटा अता फरमाया। अब आप यहाँ से एक सबक सीखते हैं कि नामुमकिन कुछ भी नहीं है, बस अल्लाह का हुक्म दरकार है। ये आपने अपने ज़हन में बिठा लेना है। जब हम कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाहु पढ़ते हैं तो इस चीज़ का यकीन भी हम पर वाजिब और फ़र्ज़ हो जाता है कि हमें अल्लाह पर यकीन करना है कि नामुमकिन कुछ भी नहीं है, बस अल्लाह का हुक्म दरकार है। अगर आप सच्ची नीयत से दुआ करते हैं तो देर तो हो सकती है मगर नामुमकिन नहीं हो सकता। अल्लाह ताला जब चाहते हैं, जिसे चाहते हैं, किसी भी हाल में अल्लाह ताला उसकी मदद फरमा सकते हैं। कुन फ़यकुन अल्लाह ताला की कुदरत की सबसे बड़ी निशानी है। ये वाक़या हमें सिखाता है कि हमें कभी भी मायूस नहीं होना चाहिए क्योंकि अल्लाह ताला हर मुश्किल को आसान बना सकते हैं। अल्लाह करीम वो ज़ात हैं जो आपकी मुश्किलात को मिनटों में हल कर सकते हैं। तो आपने इस वजीफ़ा को तवज्जो के साथ, गौर के साथ सुनने के बाद बिल्कुल मेरी बताए गए तरीक़ाकार के मुताबिक इंशाल्लाह करना है और
آپ نے انشاءاللہ پھر دیکھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ کس طرح سے آپ پر مہربان ہوتے ہیں۔ قمری مہینوں کے تعین کے حوالے سے اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں سورہ توبہ کی آیت نمبر 36 میں، اِنَّ عِدَّةَ الشُّهُورِ عِندَ اللہِ 12 شَهْرًا فِي الْكِتَابِ اللّٰہ، بے شک اللہ کے نزدیک مہینوں کی تعداد 12 ہے جو اللہ کی کتاب میں درج ہے۔ اس آیت سے معلوم ہوتا ہے کہ قمری مہینے اللہ کی مقرر کردہ ترتیب کے مطابق چلتے ہیں اور ان کا حساب چاند کے ذریعے کیا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا سورہ بقرہ کی آیت نمبر 179 میں، یسألونک عن الأحلة قل هي مواقیت للناس والحج، یہ لوگ آپ سے چاند کے بارے میں پوچھتے ہیں، فرما دیجئے کہ یہ لوگوں کے لیے وقت کی نشانیاں اور حج کے مہینے کی علامتیں ہیں۔ اس آیت سے معلوم ہوتا ہے کہ چاند دیکھ کر ہم روزوں، عید، حج جیسی اہم عبادات کے اوقات کا تعین کر سکتے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چاند دیکھ کر روزہ رکھو، چاند دیکھ کر افطار یعنی عید کرو، اگر مطلع ابر آلود ہو تو 30 دن کی گنتی پوری کر لو۔ یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے۔ اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ رمضان اور شوال، عید الفطر کا آغاز چاند دیکھنے سے ہی ہوتا ہے۔ اگر چاند نظر نہ آئے تو 30 دن مکمل کیے جاتے ہیں۔ اب چاند جیسے ہی نظر آیا، آپ کو خبر مل گئی ہے کہ بھی چاند نظر آ گیا ہے، اللہ نے اپنی نشانی کو ظاہر فرما دیا ہے۔ آپ نے سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی دعا کو پڑھنا ہے، اللہم احلہ علینا بالامن والایمان والسلامت والاسلام ربی وربک اللہ۔ اس کو آپ نے پڑھ لینا ہے انشاءاللہ۔ یہ سنن ترمذی کی حدیث ہے۔ چاند جو ہے وہ دیکھنا یہ بھی اللہ کی نشانیوں میں سے ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، یقیناً ہمارا رب بہت بڑا اور عظیم ہے، جب تم چاند دیکھو تو اللہ کی بڑائی بیان کرو۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ چاند دیکھنا صرف ایک روایتی عمل نہیں ہے، بلکہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے جس سے ہمیں اللہ کی عظمت کا احساس ہوتا ہے۔ عید کا جب چاند نظر آ جاتا ہے تو ہمیں خوشی، شکر اور اللہ کی رحمت کا جو ہے وہ اظہار کرنا چاہیے۔ یہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ ایک مہینے کی عبادت کے بعد ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا ہے، وہ عید کا دن ہوتا ہے۔ چاند دیکھ کر دعا مانگنا سنت ہے اور اس لمحے میں کی گئی دعا قبول ہونے کے زیادہ تر امکانات ہوتے ہیں۔ اب چاند جو ہے وہ محض ایک موسمی تبدیلی نہیں ہے، بلکہ اسلامی تقویم کا ایک بنیادی ستون ہے۔ اس کا تعلق نہ صرف عید اور روزوں سے ہے، بلکہ حج، زکوٰۃ اور دیگر اسلامی عبادات کے اوقات کے تعین سے بھی جڑا ہوا ہے۔ قرآن و حدیث ہمیں سکھاتے ہیں کہ چاند کو دیکھنا، اس پر غور کرنا، اس موقع پر اللہ کی یاد اور شکر بجا لانا مومن کی پہچان ہونی چاہیے۔ بے شک انسان شروع سے جب سے اللہ نے اس کو پیدا فرمایا، اس کو اللہ نے مختلف آزمائشوں سے اس کو نکال کر اللہ تعالیٰ نے ایک زندگی اس کو فراہم کی ہے۔ ہر انسان کی زندگی میں آزمائشیں الگ ہیں، کوئی کچھ چاہ رہا ہے، کوئی کچھ چاہ رہا ہے، لیکن جب یہ موقع ہوتا ہے، جب چاند نظر آتا ہے تو اللہ کی رحمت جوش میں ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ خود قرآن کریم میں فرماتے ہیں، میں جس چیز کو چاہتا ہوں مٹا دیتا ہوں، بدل دیتا ہوں۔ تو یہ موقع اللہ نے آپ کو دیا ہے اپنی نشانیوں میں سے۔ آپ اس وقت میں اللہ کی عبادت میں مشغول ہو کر، اللہ سے مانگ کر آپ اپنی تقدیر کو بدلوا سکتے ہیں اللہ سے۔ تو انشاءاللہ آج یہ موقع ہے، آپ اللہ تعالیٰ سے اپنی تقدیر کو بدلوا سکتے ہیں اس رات میں کی جانے والی عبادات کے ذریعہ سے، چاند دیکھ کر، جو آپ کی فوراً حاجت روائی اور مشکلات کا حل اللہ تعالیٰ نے جن آیات میں رکھا، انشاءاللہ اس کا وظیفہ میں آپ سے ذکر کرنے جا رہی ہوں۔ آپ نے اس کو غور اور توجہ سے سننا ہے۔ چاند دیکھنے کے وقت کی دعائیں قبول ہونے کے امکانات کو بڑھا دیتی ہیں، کیونکہ یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک ہے۔ اگر آپ کسی خاص حاجت، رزق، صحت، شادی یا کسی مشکل کے حل کے لیے وظیفہ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو یہ وظیفہ انتہائی کارآمد آپ پائیں گے۔ اس کو سب سے پہلے تو آپ نے جیسے ہی چاند نظر آئے تو آپ نے وہ دعا جو میں نے آپ سے ذکر کی ہے وہ آپ نے پڑھ لینی ہے، جو مسنون دعا ہے۔ پھر اس کے بعد آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے چاند کی طرف دیکھ کر۔ پھر اس کے بعد چاند کی طرف دیکھ کر ہی آپ نے 7 مرتبہ سورہ یاسین کی آیت نمبر 82 کو پڑھنا ہے، انما امرہ اذا اراد شیئا ان یقول لہ کن فیکون۔ بس اس کا حکم ایسا ہے، جب وہ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو اسے کہتے ہو جا تو وہ ہو جاتی ہے۔ تو اس دوران آپ نے اپنے ذہن میں اپنی اس حاجت کو، چاہے آپ رزق کے حوالے سے کر رہے ہیں، آپ کی اولاد نہیں آپ اس کے حوالے سے کر رہے ہیں، جو بھی آپ کی حاجت ہے، جو بھی آپ کی پریشانی ہے، آپ نے اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ اللہ کے اس وعدے کے مطابق
بس اللہ کا حکم ایسا ہے، جب وہ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو اسے کہتا ہے ہو جا تو وہ ہو جاتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ فوراً سے آپ کی حاجت روائی فرمائیں گے۔ اس آیت کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے چاند کو دیکھ کر۔ اس کے بعد آپ نے سورۃ الفاتحہ 1 مرتبہ پڑھنی ہے اور آیت الکرسی کو بھی آپ نے 1 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے یا ربی یا اللہ، یا ربی یا اللہ، یا ربی یا اللہ، اس کو آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے، یعنی آپ نے اس کی ایک تسبیح کرنی ہے۔ پھر آپ اپنی حاجت کے لیے اللہ تعالیٰ سے ہاتھ اٹھا کر دعا مانگیں اور پھر 3 مرتبہ درود پاک پڑھ کر آپ آمین کہیں اور اللہ پر یقین رکھیں کہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو، امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔